हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने प्रेपोजिशनन विद डाटिव लेकर आई हूँ। ठीक है, डाटिव की प्रेपोजिशंस। ठीक है, जैसे कि मैं स्टार्ट करती हूँ। प्रेपोजिशंस ये हैं जो ब्लू बॉक्स में है। बिडोइटुंग उनके मतलब ये हैं, और बाइशपील वो किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं वो आगे बाइशपीले में दिए गए। जैसे कि आउस है, आउस इस्तेमाल होता है ऑर्ट यानी कि जगह और मटीरियल के लिए, किसी भी चीज़ मटीरियल के लिए। जैसे कि हम पढ़ते हैं आउस मुंशिन, इश्को में आउस मुंशिन, मैं मुंशिन से आया हूँ। इश्को में आउस टूनिसियन, टूनिसिया से आया हूँ। ठीक है, और मटीरियल यानी कि गिलास है, जैसे आउस ग्लास। नेक्स्ट बाई है। बाई किस लिए इस्तेमाल होता है? ऑर्ट यानी कि जगह के लिए और साइड टाइम के लिए। जैसे कि एग्जांपल्स में दिया गया बाइशपील में, बाय माइनम एल्ट्रन मेरे वालदैन की तरफ, बाय होमबर्ग और हमबर्ग की तरफ, बाय नाख्त नाख्त में। ठीक है, यानी कि रात को। ठीक है, अब देखें आप, माई नैन एल्ट्रन आया है ना, तो असल में माई ने था, लेकिन डाटिव में डेन है, इसलिए माई नैन एल्ट्रन हो गया। ठीक है, और बाय नाख्त यानी कि रात में। अच्छा, आगे मिथ आ गया। नेक्स्ट जो है वो 3 प्रेपोजिशन, मिथ आर्ट und वाइजे, मिथ दिए, मिथ ग्लुक। ठीक है, तुम्हारे साथ और खुशी के साथ। ठीक है, अगर इंस्ट्रूमेंट के लिए आ गया मिथ डेम आउटो, यानी कि इंस्ट्रूमेंट कहते हैं ना किसी चीज़ को, जैसे गाड़ी है। मिथ डेम आउटो गाड़ी के साथ। मिथ आइनेम मेज़ा, एक ये जो काबिल और मेज़ा होता है ना, छुरी और कांटा, इस तरह मेज़ा, छुरी को कहते हैं, चाकू को मेज़ा। इसमें आप देखें कि जो डेम आउटो आया है ना, एक्चुअली 10 आउटो था, लेकिन डाटिव में डेम होता है, ये जो न्यूट्रल होता है उसके साथ। और मिथ आइनेम मेज़ा है ना, तो ये डिया मेज़ा था, तो डिया मेज़ा है तो आइनेम मेज़ा हो गया। ठीक है, आगे नेक्स्ट जो है वो साइट है, यानी कि साइट टाइम के बारे में। साइट आइनम याग, एक साल से, यानी कि एक साल यानी कि एक मुद्दत के बारे में बताया जा रहा है। तो 10 याग था। अब आप देखिए कि डाटिव में जो 10 है न्यूट्रल, यानी कि उसमें डैम हो जाता है, इसलिए आई नैम हो गया। अब देखिए ऑर्ट, आगे नख है। नख जो है वो ऑर्ट और साइड के लिए इस्तेमाल होता है, यानी कि प्लेस और टाइम के लिए। जैसे नख कर्लिन, कोलन की तरफ। नख इटालियन, इटालियन की इटली की तरफ। जैसे कि आपको आ गया नख टाइम कंसर्ट, साइट यानी कि टाइम के बारे में बता रहे हैं कि कंसर्ट के बाद। ठीक है, ये एक वक्त बता दिए ना, कंसर्ट के बाद हम मुलाकात करेंगे। ठीक, वी आर मोस्ट nach dem कंसर्ट ट्रेफन, हम कंसर्ट के बाद लाजमी मुलाकात करेंगे। ठीक है, अब फ़ोन आ गया। ऑर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और ठेटा, ठेटा भी बताती हूँ क्या होता है। ऑर्ट जो है वो फ़ोन der यूनिवर्सिटेट, यूनिवर्सिटी को। जैसे मैं अब कहूँगी कि इशहाबे स्वाई मुनाटिफेरियन फ़ोन der यूनिवर्सिटेट। ठीक है, मुझे जो है वो छुट्टियाँ हैं यूनिवर्सिटी की तरफ से 2 महीने की। अच्छा, फ़ोन डोट यानी कि डोट की तरफ। ठीक है, वहाँ की तरफ, या इस तरह इस्तेमाल किया जाता है। और टाटा यानी कि फ़ोन दिए तुमको। ठीक है, यानी कि तुम्हारी तरफ या तुम्हारे लिए, या इस तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और फ़ोन आइनम पॉइंट, एक दोस्त को या एक दोस्त की तरफ या एक दोस्त से। डियर यूनिवर्सिटी, तो आपको पता लग गया कि यूनिवर्सिटेट को यूनिवर्सिटी को, ठीक है, डियर लगाते हैं। और फ़ोन दिए, दिया आपको पता है कि क्या है, डाटिव प्रेपोजिशन है। और फ़ोन आइनम जो है वो फ्रॉइंड जो है वो डिया होता है, मास्कुलिन है, तो आपको पता है कि डैम लगता है मास्कुलिन में, ये डाटिव की मास्कुलिन में आर्टिकल में डैम लगता है, और इसी तरह आई नैम लगता है। ठीक है, और सू ऑर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सू पाउल, पाउल की तरफ, सू हाउस घर की तरफ। ठीक है, और गेगिन उबा यानी कि मुखालिफ। ठीक है, अगर एक मेरी गाड़ी जो है वो फ़लाँ की गाड़ी की मुखालिफ खड़ी है, ठीक है, मेरा घर जो है फ़लाँ घर के मुखालिफ है, तो इसलिए इस्तेमाल किया। इसी तरह गेगिन उबा ऑर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, डेम यानी कि प्लेस के लिए, डेम होटल गेगिन उबा
ہوٹل جو ہے وہ مخالف ہے نخ گیشٹیلٹ یعنی کچھ بھی آپ لگا دیں پار کے مخالف ہے، ٹھیک ہے، یا کہہ دیں آپ پوسٹ آفس کے مخالف ہے، ٹھیک ہے۔ آگے وہ کہہ رہی ہیں کہ منچ مال زن ڈیزے پریپوزیشن ود ڈیم آرٹیکل فربنڈن، کبھی کبھار جو یہ پریپوزیشنز ہیں نا وہ آرٹیکل کے ساتھ منسلک ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ضم ہو جاتی ہیں، جس طرح کہ آپ دیکھیں کہ جس طرح بائم ہے، ٹھیک ہے، بائی ڈیم کو ملا کے بنائیے، ٹھیک ہے، بائی ڈیم کو ملا کے بائم بن گیا ہے، اور فن ڈیم کو شارٹ فارم کی ہے تو فم بن گیا ہے، اسی طرح سو ڈیم کو شارٹ فارم کیا ہے سم بن گیا ہے، اسی طرح سوڈیا کو شارٹ فارم کیا ہے تو سوا بن گیا ہے، جس طرح بائی ڈیم جو ہے وہ فلاں کی طرف، ٹھیک ہے، بائی ڈیم یہ بائی مائنر میلٹن ہو گیا تھا، اس طرح فن ڈیم اس کو جس طرح کہ ہم نے لگایا تھا اس کو فن یونیورسٹیٹ یا فن دیے تمہاری طرف یا یونیورسٹی کی طرف، سم جس طرح کہ سو ڈیم تھا کہ گھر کی طرف، ٹھیک ہے، جس طرح ہاؤس ہے نا سو ہاؤس ہے، سو ڈیم جو ہے وہ آرٹیکل اس میں ڈیم جو ہے وہ ہاؤس بن گیا، ہاؤس کے لیے استعمال کیے یہ والا آرٹیکل، تو گھر کی طرف یہ اس طرح، تو سوڈیا طرف یہ بھی کیا نام ہے پاؤل کی طرف یہ اس طرح، تو آپ کو پتہ ہے نا کتنا ایزی ہے یہ، یعنی کہ اس میں بائم کر دیے فم کر دیے سم کر دیے سوا کر دیا اور فم کر دیے سوا کر دیا۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اوبنگ آئنس اسٹارٹ کرنی ہے جس میں لکھا ہوا ہے ارگینزن زیدی اینڈونگن، ٹھیک ہے، ہم نے بیان کرنے جو اینڈنگز ہیں نا یہ فل ان دی بلینکس شارٹ دی ہوئی ہیں ان کو ہم نے فل کرنا ہے، کس طرح پاؤل فارٹ مڈ ٹیم ٹیکسی نخ ہاؤزے، پاؤل نے سفر کیا ٹیکسی کے ساتھ گھر کی طرف۔ اب دیکھیں یہاں پر 10 تھا تو آپ کو پتہ ہے آرٹیکل جو ہے وہ نیوٹرال میں ڈیم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، آکوزیٹو کا ڈیم دیا ڈیم ڈین، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں ماغیہ وانٹ سائٹ آئن تو آئن نیم ہو جائے گا آئنم یاغی انوین۔ اب اسی طرح سیم اش ہولے 10 پاکٹ فن، آگے پوسٹ ہے تو فن دی پوسٹ تھا تو ہم نے یہاں پر دیا لگانا ہے، تو اش ہولے 10 پاکٹ فن دیا پوسٹ، اب میں نے پک کیا ایک پیکٹ کو پوسٹ سے پوسٹ آفس سے، ٹھیک ہے۔ اب ہولن جو ہے نا آپ کو پتہ ہے نا ٹرین باغ وربن ہے جو موڈال ورب یہاں پر نہیں ہے، اس لیے یہ جدا ہی ہے، اگر وہ ہوتا تو یہ جدا نہ ہو سکتے یعنی کہ اکٹھے ہوتے۔ اب ون گینسٹ دو مارگن آؤس ڈیم ہاؤس، کب جا رہے ہو تم صبح گھر میں سے، یعنی کہ کب جاؤ گے تم صبح کے ٹائم گھر میں سے نکل کے۔ آگے اے میں وہ ہن گینسٹ دو ناخ ڈیم ایسن، وہ کہاں پر جا رہے ہو تم کھانے کے بعد، اور ایف میں ہول بیتے دی دین وائن آؤس ڈیم کھیلا، ٹھیک ہے، کہ مہربانی کر کے وائن جو ہے وہ شراب تے خانے میں سے نکالو، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کہ یہاں پر جو آرٹیکل ہے نا اس کا ایکچولی ڈیا کھیلا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح ڈیم یہ ڈین ڈی ڈسٹی، ٹھیک ہے، تو اب یہ ڈین ہے یعنی کہ آکوزاٹیو میں اس کا ڈین ہے اور ڈاٹیو میں یہ ڈیم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آگے گیم ہے پھیٹا وونٹ بائی ڈین ایلڈرن، ٹھیک ہے، یعنی کہ پھیٹا رہتا ہے اپنے والدین کی طرف۔ آگے ہمیں ایوا اغبائٹٹ سائٹ دیا ووخے ان بون، ایوا کام کر رہا ہے ایک ہفتے سے بون میں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ایکچولی دی ووخے ہوتا ہے لیکن جب ہم نے ڈاٹیو میں گئے اس کی پریپوزیشن میں تو دیا ہو جائے گا۔ آگے اے میں کلاؤس نیمڈ دی جاکے آؤس ڈیم شرنک، کلاؤس نے لی اپنی جیکٹ شرنک میں سے یعنی کہ الماری میں سے نکالی، تو آپ کو پتہ ہے ڈیا شرنک ہوتا ہے تو ڈیم ہو جائے گا ڈاٹے میں۔ آگے یارٹ میں ہے ناخ ڈیم اغبائٹ بزوٹ ایا ماغیہ، آگے کھا ہے اس میں 10 ہوٹل لیکڈ ڈیم بانہوف کے گنوبا، ہوٹل جو ہے وہ بانہوف یعنی کہ ٹرین سٹیشن جو ہے اس کے مخالف ہے، ٹھیک ہے۔ آگے میکس ہے میکس وون تھے لانگے بائے زائنہ ٹھارن تھے،
ٹھیک ہے. اب دیکھیں آپ کیوں یہ زائنہ آیا ہے, کیونکہ ٹھانٹے جو ہے ایک فیمینن ہے, اور کیونکہ اس کے جو آرٹیکل ہے ڈاٹیو کا آرٹیکلز اگر پڑھے جائیں تو اس میں جو فیمینن ہے اس میں ڈیا آتا ہے, تو یہ اس لیے زائنہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے ویورز, اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے پوچھیں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں جس میں پریپوزیشن میں ڈاٹیو کی ہم اوبنگس کریں گے. میری اور گراماٹک کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویورز اپنا خیال رکھیں. بیش پیٹ آف ویجز اینڈ چیئرز.